औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ कुलैल आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज का हमारा टॉपिक आपके वीकली हॉरोस्कोप के बारे से। रमज़ान का ये आखिरी हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा, और ये हफ़्ता जो 16 अप्रैल से शुरू हो रहा है, 16 मई से शुरू हो रहा है, 16 अप्रैल से शुरू हो रहा है और 21 अप्रैल तक है। इसमें एरीज से लेकर पाइसिस तक क्या आपके हॉरोस्कोपिक पोजीशन बन रही है, आपका बुध सितारे के क्या हालात चल रहे हैं, एक जायज़ा लेंगे। इसमें आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी देख लीजिए, प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। इस हफ्ते में जो ख़ास इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस दौरान जो है एक तो ईद का बहुत अच्छा मौका आ रहा है, और ईद एक हमारी ख़ास मजहबी और जो है वो एक ख़ास मौका है, और हमारी तरफ से, हमारे इदारे की तरफ से तमाम सब्सक्राइबर्स को, तमाम व्यूवर्स को ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। एडवांस ईद मुबारक आपको पेश करते हैं। और ईद का एक बहुत बड़ा इवेंट आ रहा है, और इसके अलावा जो है सूरज ग्रहण का भी इवेंट जो है वो 20 अप्रैल को आ रहा है। तो इस लिहाज से ये जो है वो आपके लिए बहुत ही अहम हफ्ता है सब बुर्जों के लिए। आगाज़ करते हैं सबसे पहले एरीज के लिए। अगर तो आपकी डेट ऑफ बर्थ 21 मार्च से लेकर 21 अप्रैल तक है तो आपका तल्लक जो है बुर्ज एरीज यानी बुर्ज हुमल, और आपका सितारा जो है वो मरीख है। इस हफ्ते में ख़ास तौर पर जो आपका इसमें आज़म या विरद है वो है या गनी। तो या गनी को विरद करें, वसत रिस्क के लिए, हर काम में आसानी के लिए, हर काम में तरक्की के लिए आपके लिए बहुत ही मौसर है। इसके अलावा आप जो है इस हफ्ते में दालों का सदका आपके लिए मौसर है। मुख्तलिफ़ किस्म की दालें लेकर ज़रूरतमंदों में तो यानी आप तकसीम कर सकते हैं। आधा किलो भी आप दाल ले लेते हैं तो राशन के तौर पे ज़रूरतमंदों में तकसीम करें। और इसके अलावा इस हफ़्ते के जो ख़ुसूसी तौर पर इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इस हफ़्ते में आपको ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत होगी। आप जो रूटीन में मेहनत करते हैं, आप रूटीन वर्क जिस तरीके से करते हैं उससे ज़्यादा आपको कुछ एफ़र्ट्स करने की का मौका मिलेगा। आपके अंदर अगर कोई किसी बात पे सुस्ती काहिली है, कुछ गफलत के था असरात, तो वो दूर होते हुए नज़र आते हैं। आपको आज अगर आप चाहे जॉब कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा काम करने का मौका मिल सकता है। दफ्तर की तरफ से आपको ज़्यादा जिम्मेदारी दी जाएगी। अगर आप बिज़नेस में हैं तो बिज़नेस का लोड भी रहेगा, नए नए प्रोजेक्ट्स पे काम करने का मौका मिलेगा। अगर आप प्रोफेशनल अपनी तौर पे सर्विसेज के प्रोफेशन से कहे, चाहे आप डॉक्टर हैं, आप प्रोफेसर हैं, आप वकील हैं, आप किसी भी कंसल्टेंसी से व्यवस्था है, तो इसमें भी आपको अपने क्लाइंट्स के साथ बहुत ज़्यादा जो है वक्त गुजारना पड़ेगा। इस हफ्ते में ख़ास तौर पर आपको सफ़र के मौके मिलते हुए नज़र आते हैं। सफ़र का सितारा आपका सपोर्ट करता हुआ नज़र आता है, और शहर से बाहर, शहर के अंदर जो है सफ़र का मौका मिल सकता है। मुख्तलिफ़ तकारीब में शिरकत करने का मौका मिल सकता है, क्योंकि रमज़ान का महीना हो सकता है कि कुछ अफ्तारियों में भी शिरकत करने का मौका मिले। इसके बाद है टॉरस। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 21 अप्रैल से लेकर 21 मई तक है तो आपका तलक बुर्ज टॉरस यानी बुर्ज सौर से है, और आपका जो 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 हाकम सियारा है वो ज़ोहरा यानी वीनस है। अब आपके लिए जो इस हफ्ते में इसमें आज़म है वो है या वहाब। अगर आपका कोई भी काम रुका हुआ है, आपका कोई भी काम बंदिश का शिकार है, तो आप या वहाबू बकसरत पढ़ें, और सब्ज़ियों का सदका जो है वो ज़रूरतमंदों में दें। हफ्तावार सब्ज़ियां, जैसे आप मार्केट जाते हैं तो आप उसमें से कुछ सब्ज़ियां ज़रूरतमंदों के लिए ले लें, और सब्ज़ियां जो है वो ज़रूरतमंदों में जो है वो तकसीम करें। ये हफ़्ता जो है आपके लिए इस लिहाज से बेहतर है कि आपको आपकी जो फ़ैसले की क़ुव्वत जो है वो बेहतर हो रही है। इस हफ़्ते में आप बहुत सारे फ़ैसले करने में कामयाब होंगे। अगर आप रिश्ते शादी के मामला तय कर रहे हैं बच्चों के, तो उसमें कोई रिश्ते शादी का मामला तय पा सकते हैं। अगर आप दफ्तर में कोई प्रमोशन के केसेस आपके पास आए हुए हैं, आपको अपने जूनियर्स को प्रमोट करना है कि नहीं करना है, वो आपको उसमें फ़ैसले करने में आसानी होगी इस वीक में।
اس کے علاوہ اگر آپ بزنس میں ہیں تو آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کرنی ہے یا کوئی پارٹنرشپ میں کوئی ڈیسیجنز لینے ہیں یا کسی بھی قسم کی کوئی نئے آپ نے اپنے کام کو بہتر کرنے کے لیے فیصلے کرنے ہیں تو اس میں آپ کامیاب ہوں گے. یعنی یہ ویک جو ہے آپ کو سفر کے معاملات میں آسانی دیتا ہوا نظر آتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے اس کے بعد ہے برج جیمنائی، برج جوزا. اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ 21 مئی سے لے کر 20 جون تک ہے تو آپ کا تعلق برج جوزا سے ہے اور آپ کا متعلقہ سیارہ جو ہے وہ عطارد ہے، یعنی مریخ عطارد ہے، یعنی مرکری. آپ کے لیے جو دو اللہ کے نام ہیں خاص طور پر وہ یا واس ہو یا رزاق ہو، ان کا ورد کریں ہر کام میں وسعت کے لیے، ہر کام میں کامیابی کے لیے اور کشادگی رزق کے لیے. اور اس ہفتے میں خاص طور پر جو ہے وہ چاول کا صدقہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. ضرورت مندوں میں 1 کلو 2 کلو 5 کلو 10 کلو جتنا بھی آپ آسانی سے راشن کے طور پہ چاول تقسیم کریں. یہ ہفتہ جو ہے جمنائی والوں کے لیے خاص طور پر عملی کوششوں کا ہفتہ ہے. آپ کے پلانٹ بہت اچھی پوزیشن میں جا رہے ہیں. آپ کے پلانٹ کی پوزیشن جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. آپ کے ستارے آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. لیکن یہ جو ستاروں کا کھیل ہوتا ہے، یہ جو ذائچے کا کھیل ہے، اس کے اندر ایک خاص چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ جب آپ کے پلانٹ آپ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ساتھ ساتھ صرف ان کی پلانٹ کی سپورٹ کافی نہیں ہوتی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اپنی عملی کوشش بھی جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے. اکثر دیکھا گیا ہے کہ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں تو ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ اپنی پریکٹیکل ایفرٹ بھی کریں. آپ جب پریکٹیکل ایفرٹ کریں گے تو آپ کی قسمت جو اس میں اثرات ہیں وہ آپ کو زیادہ کھل کے آپ کے سامنے آئیں گے، بہتر طور پہ اثرات آئیں. تو جیمنائی والوں کے لیے مشورہ یہی ہے کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے عملی کوششوں کا ہفتہ ہے. آپ جو بھی کام رکے ہوئے ہیں، آپ اپنی مایوسی کی وجہ سے اگر آپ کوئی نیا بزنس پروجیکٹ پہ کام کرنا چاہتے تھے، نہیں کر رہے تھے، کریں. اگر آپ کوئی نئی جاب کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے لیے کوشش نہیں کیا آپ نے تو وہ کوشش کریں. اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی کوئی نئے پروجیکٹ پہ کام کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی نیا گھر خریدنا چاہ رہے ہیں، کوئی نئی سیل کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی مارکیٹنگ کے لیے کوئی کمپین چلانا چاہ رہے ہیں، گھر کی رینوویشن کا کام کوئی کرنا چاہ رہے ہیں، تو اگر سوچ ہی رہے ہیں تو اس کے بجائے عملی کوشش کریں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ اس میں بڑی کامیابی حاصل ہوگی. اس کے بعد ایک کینسیرینز اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ 21 جون سے لے کر 23 جولائی تک ہے تو آپ کا تعلق جو ہے برج کینسر سے ہے، یعنی برج سرطان سے ہے. برج سرطان والوں کے لیے جو اس میں عزم ہے اس ہفتے کا وہ ہے یا تواب، توبہ قبول کرنے والے، اور بکثرت اس میں پاک کا ورد کریں تو انشاءاللہ آپ کی جو آپ کے پاس کسی بھی قسم کی کوئی بندش ہے وہ ساری ختم ہو جائے گی. کینسر والوں کے لیے خاص طور پہ چینی کا صدقہ بہت اہم ہے. ضرورت مندوں میں 1 کلو 2 کلو 5 کلو 10 کلو جتنی بھی آپ حسب توفیق کر سکتے ہیں، آدھا کلو بھی کر سکتے ہیں، ضرورت مندوں میں چینی کی تقسیم کریں. اس ہفتے میں آپ کے بہت سارے رکے ہوئے کام ہونے کا امکان ہے. وہ لوگ جو گورنمنٹ جاب میں ہیں یا گورنمنٹ جاب میں پروموشن چاہتے ہیں یا ٹرانسفر چاہتے ہیں، ان کے لیے بہت فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے. اگر آپ کی کوئی انکریمنٹ آپ کی پھنسی ہوئی تھی تو وہ حل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. کہ آپ کا کوئی بل ایسا تھا جس کا آپ کو ریٹرن نہیں مل رہا تھا تو وہ ملتا ہوا نظر آئے گا. وہ لوگ جو گورنمنٹ جاب کے لیے کوشش کر رہے ہیں اور ابھی تک ان کو کامیابی نہیں ہوئی تو ان کو کامیابی اس ہفتے میں ملتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی فائل کسی آفس میں کسی جاب کے حوالے سے آپ کی کوئی فائل کسی محکمے میں پھنسی ہوئی تھی اور وہ کام اس پہ نہیں ہو رہا تھا، یا آپ کسی مقدمات کے حوالے سے جو ہے وہ یا کوئی تنازعات کے حوالے سے کوئی معاملات آپ کے پیچیدہ چل رہے تھے، تو ان میں کوئی نہ کوئی صلح ہونے کا امکان جو ہے وہ نظر آتا ہے. اس کے بعد ہے لیو والوں کے لیے یہ کہ اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ 23 جولائی سے لے کر 22 اگست تک ہے تو آپ کا تعلق جو ہے برج لیو اسد سے ہے اور آپ کا سیارہ جو ہے وہ شمس ہے. آپ کے لیے جو اس میں عزم ہے وہ ہے یا عظیم، اس کا ورد کریں ان دونوں اسماء الحسنی کا، اس اسماء الحسنی کا. اور آپ کے لیے صدقہ جو ہے اس ہفتے آٹے کا صدقہ بہت امپورٹنٹ ہے. آٹا 5 کلو 10 کلو 20 کلو حسب توفیق 50 کلو 20 کلو 25 کلو جتنا آپ آسانی سے افورڈ کر سکتے ہیں آٹا اس ہفتے میں حسب توفیق ضرورت مندوں میں تقسیم کریں. اگر آپ بالکل بھی نہیں اس وقت افورڈ کر پا رہے تو آپ چند مٹھیاں آٹا جو ہے وہ بھی ضرورت کیڑے مکوڑوں یا حشرات الرس کو ڈال دیں، اور اگر تھوڑا دے سکتے ہیں تو 1 کلو آٹا بھی آپ ضرورت مند کو دے سکتے ہیں.
یہ ہفتہ جو ہے خاص طور پر آپ کے لیے روحانی طاقت میں آپ کے اضافہ کر رہا ہے. آپ کی روحانی طور پہ جو کمزوریاں تھیں وہ دور ہو رہی ہیں. بہت ساری ایسی برائیاں، بہت ساری ایسی خامیاں، بہت ساری ایسی غلطیاں جو آپ اپنی زندگی میں کر رہے تھے، جن کی وجہ سے آپ کی روحانی طاقت میں کمزوری پیدا ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے آپ کی بہت ساری دعاؤں کی قبولیت رک رہی تھی. بہت سارے ایسے کام جو آپ کے بندش کا شکار ہو رہے تھے، آپ کے اوپر جو ہے وہ رکاوٹیں آ رہی تھیں. کیونکہ یہ بھی ایک زندگی کا سلسلہ ہے کہ یہ جو پلینٹس کی گردش ہے، ستاروں کی گردش ہے، یہ کوئی آج خود ایسی انوکھی چیز نہیں ہے کہ یہ خود بخود ہو جاتی ہے، بلکہ اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ انسانی اعمال کی بھی اثرات ہوتے ہیں. اور جس وقت اچھے اعمال انسان کے ساتھ زیادہ ہوتے ہیں تو اس کے ستاروں کی چال انسان کو زیادہ ساتھ دیتی ہے. اور جس وقت کچھ منفی اعمال زیادہ بڑھ جاتے ہیں تو انسان کی جو وہ چال ہوتی ہے، وہ منفی چال ستاروں کی، وہ آپ کی ڈیمیج کرتی ہے، آپ کو اس گردش کے اثرات کی طرف لے کے جاتی ہے. تو اس ہفتے میں آپ خاص طور پہ روحانی طور پر آپ کی طاقت میں اضافہ ہوگا. آپ کی جو آپ دعائیں مانگیں گے وہ قبول ہوں گی. آپ جن برائیوں سے بچنا چاہتے ہیں ان برائیاں بچنے کے کامیاب ہو جائیں گے. عبادات و وظائف میں آپ کا رجحان جو بڑھے گا. اس کے بعد ہے ورگو. اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ 23 اگست سے لے کر 22 ستمبر تک ہے تو آپ کا تعلق ورگو یعنی برج شملہ اور آپ کا ستارہ جو ہے وہ عطارد ہے. آپ کے لیے اللہ کا ایک نام ہے یا غفور، اس کا ورد کرنا بہت مؤثر ہے. اور آپ کے لیے شکر اور گڑ کا صدقہ جو ہے بہت فائدہ مند ہے. اس ہفتے میں قرض کی ادائیگی میں آپ کو اس ہفتے میں آسانی ہوگی. اگر آپ نے کسی سے قرض لیا ہوا ہے، آپ ادا کرنے میں مشکل محسوس کر رہے ہیں، تو یہ آسانی آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کے علاوہ آپ اپنے کاموں میں کچھ رکاوٹ محسوس کر رہے ہیں. اگر آپ کو اپنے بزنس کے لیے کچھ پیسے کی ضرورت ہے، اپنے کسی کام میں رکاوٹ کی وجہ سے اس پر میں کام کو بہتر کرنے کے لیے اگر آپ کچھ سرمایہ کاری کا حصول کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تو کسی دوست کے، کسی قریبی کے، کسی رشتہ دار کی کوئی مدد جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ مختلف افطاری کی تقاریب میں شرکت کرنے کا موقع مل سکتا ہے. سوشل لائف جو ہے ورگو والوں کی اس ہفتے میں بڑی اچھی رہے گی. لیبرا. اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ 23 ستمبر سے لے کر 22 اکتوبر تک ہے تو آپ کا تعلق لیبرا سے یعنی برج میزان سے، اور آپ کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ زہرہ ہے، وینس. آپ کے لیے یہ ہفتہ جو ہے معاشی ترقیاں لے کے آ رہا ہے اور کچھ نہ کچھ اخراجات میں بھی اضافہ لے کر آ رہا ہے. معاشی طور پر آپ اس ہفتے میں کامیاب ہوں گے. کوئی نیا آئیڈیا آپ کا جو تھا بزنس کا وہ آپ کو ہٹ ہو سکتا ہے. آپ اگر کوئی نیا بزنس لانچ کرنا چاہ رہے ہیں، نیا کوئی آفس لانچ کرنا چاہ رہے ہیں، نئی کوئی پروڈکٹ لانچ کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں کامیابی ہوگی. آپ کے کچھ بہت سے پیسے جو رکے ہوئے تھے، دبے ہوئے تھے یا مرے ہوئے تھے، سمجھ لیجئے کہ ادھار پہ گئے ہوئے تھے اور وہ آپ کو واپس نہیں مل رہے تھے، تو ان کی وصولی میں آپ کو آسانی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. زمین جائیداد کا جو لوگ کام کرتے ہیں ان کو بھی اس ہفتے میں معاشی طور پر ترقی حاصل ہوگی. خاص طور پر زمین جائیداد سے اچھا نفع مل سکتا ہے. اس ہفتے میں لیبرا والوں کے لیے یا مالکوں کا ورد بہت اچھا ہے، اور بہت مختلف قسم کی دالیں جو ہیں، چاہے آدھا کلو ہے، ایک پاؤ ہے، آپ مختلف قسم کی دالیں لے کے آپ ضرورت مندوں میں راشن کے طور پر تقسیم کریں. یہ آپ کے لیے بہت مؤثر صدقہ ہے. سیگیٹیریس. اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ 23 اکتوبر سے لے کر 22 نومبر تک ہے تو آپ کا تعلق برج قوس یعنی سیگیٹیریس سے ہے، اور آپ کا ذاتی سیارہ مشتری ہے. اور سیگیٹیریس والوں کے لیے یہ ہے کہ خاص طور پر آپ کے لیے اس ہفتے میں جو اسم اعظم ہے وہ یا مغنیوں ہے، مغنیوں کا ورد کریں ہر کام میں آسانی کے لیے، اور چاول کا صدقہ جو ہے وہ آپ کو بہت فائدہ مند رہے گا. آمدن کے ساتھ ساتھ اخراجات میں اضافہ ہوگا. اس کے علاوہ منگنی شادی کے معاملات میں بھی کوئی آسانی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. بہت سارے اچھے لوگوں کا ساتھ ملتا ہوا نظر آتا ہے اس ہفتے میں. بہت سارے ایسے لوگوں کا ساتھ جو لوگ آپ کے ساتھ ہمدرد ہیں ان کا ساتھ آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے. اگر آپ کو کسی مسئلے کا سامنا ہے، پریشانی کا سامنا ہے، تو آپ اس کے حوالے سے کسی دوست یا کسی جاننے والے کی مدد آپ کو حاصل ہو سکتی ہے. سیکریٹریز والوں کے لیے یہ ہفتہ اس لحاظ سے بہتر ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی تعلیمی کارکردگی میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر آپ پیپر دے رہے ہیں تو پیپر میں اچھے نمبرز آپ کو ملنے کا امکان ہے. آپ کا فوکس جو ہے وہ اپنی اسٹڈیز پہ بہتر ہوگا. اس کے بعد جو ہے کیپریکون والے ہیں.
और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 22 दिसंबर से लेकर 19 जनवरी तक है तो आपका तलक कैप्रिकॉर्न से है। आप या हमीदों का विरद बकसरत करें और दालों का सदका जो है, मूली जुली दालें जितनी भी हैं उनको आप ज़रूरतमंदों में तकसीम करें। इस हफ्ते में जो है ख़ास तौर पर आपको आपके प्लैनेट्स आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। प्लानिटरी रेट्रोग्रेशन जो चल रही थी आपके ऊपर, सितारों की गर्दिश वो ख़त्म होती हुई नज़र आती है। हालात जो हैं वो आपके फेवर में जा रहे हैं। इस हफ्ते में जो सफ़र के लिए कोशिश कर रहे हैं उन कैप्रिकॉर्नियंस को बहुत फ़ायदा होगा। इमिग्रेशन वीज़े की कोशिश में जो है वो है उनको कोशिश में कामयाबी होगी। अगर आप किसी छोटे शहर में रहते हैं, बड़े शहर में शिफ्ट करना चाहते हैं, या आप अपनी शिफ्टिंग करना चाहते हैं, अपना घर तब्दील करना चाहते हैं, ऑफिस चेंज करना चाहते हैं, ये हफ़्ता आपकी तब्दीलियों का हफ़्ता है। इसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ जो आप चाहते हैं वो होने का इम्कान है। इसके बाद एक्वेरियस वाले हैं, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो 20 जनवरी से लेकर 19 फरवरी तक है तो आपका तल्लक एक्वेरियस से, और आपका ज़ाती सियारा जो है ज़ुहल और यूरेनस है। आपके लिए इस हफ्ते इसमें आज़म जो है वो या लतीफ़ है, और आपके लिए पीली दालों का सदका जो है वो बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा चावल भी आपके लिए सपोर्टिव है। एक्वेरियस वालों के लिए ख़ास तौर पर इस हफ्ते में जो है वो लड़ाई झगड़े के कामों से आपको बचने की ज़रूरत है। किसी मुखालफ की मुखालफत बिला वजह की पैदा हो सकती है, दफ्तर में, कारोबार में, रिश्तेदारों में, अजीज़ व कारन में, घर में, शोहर से, बीवी से, बच्चों से किसी भी किस्म का कोई इख्तलाफ होता है तो आप उस बात को इग्नोर करें, दरगुजर करें, क्योंकि बात अगर आप इसको ज़्यादा एग्रेसिव होंगे तो बात बढ़ने का इम्कान है। लड़ाई झगड़ा, इख्तलाफात ज़्यादा पैदा हो सकते हैं। एक्वेरियस वालों के लिए इस हफ्ते में ख़ास तौर पर कोई जो लोग जॉब पेशा हैं उनके लिए बेहतर है कि उनको अपने काम को मोहतात होकर करने की ज़रूरत है। कोई गलती जो है वो आपके ख़िलाफ़ कुछ स्कैंडल की शक्ल ले सकती है। बिज़नेस के वाले से बहुत अच्छा हफ्ता है, पार्टनरशिप नहीं करने का मौका मिल सकता है, और कोई नया टारगेट या कोई नया ऑर्डर भी आपको इस हफ्ते में मिल सकता है। पाइसेस, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 20 फरवरी से लेकर 20-21 मार्च तक है तो आपका तलक पाइसेस यानी बुर्ज है, और आपका ज़ाती सियारा जो है वो मुश्तरी है। आपको चाहिए कि या फताहु या रज़ाकू का विरद करें और सब्ज़ियों का सदका जो है वो ज़रूरतमंदों में तकसीम करें। आपका जो बेसिक कलर भी सब्ज़ी ही है, तो मुख्तलिफ़ किस्म की जो मार्केट में सब्ज़ियाँ अवेलेबल हैं वो आप ज़रूरतमंदों में हस्ब तौफीक तकसीम कर सकते हैं। और पाइसेस वालों के लिए ये है कि कोई मुराद, आपका मकसद जो है वो पूरा होता नज़र आता है इस हफ्ते में। आपकी कोई काम रुके हुए थे वो होते हुए नज़र आते हैं, और कोई आपकी ख्वाहिश, यानी एक आपकी ज़रूरत होती है, एक आपकी ख्वाहिश होती है। तो अगर आपको ख्वाहिश रखते थे या ख्वाहिश रखते हैं और वो आपकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही तो इस हफ्ते ख्वाहिश वो पूरी होती हुई नज़र आती है। इस हफ्ते आपको बड़े चालाक लोगों का सामना हो सकता है। ऐसे लोग जो आपसे ज़्यादा बातचीत करने की कोशिश करेंगे, आपसे सवालात करने की कोशिश करेंगे, आपसे मुख्तलिफ़ किस्म की बातें गुलवाने की कोशिश करेंगे, तो आपको उनके साथ केयरफुल होने की ज़रूरत होगी। किसी डॉक्यूमेंट पे साइन करते हुए, किसी नए एग्रीमेंट करते हुए, कोई भी ऐसी दस्तावेज़ात पे साइन करते हुए एहतियात से आपको करने की ज़रूरत है। किसी मशवरा, किसी दोस्त का लेना आपके लिए फ़ायदेमंद है। रूहानी सलाहियतों में इजाफ़ा हो रहा है, इल्मी सलाहियतों में इजाफ़ा हो रहा है, आपकी ज़हनी सलाहियतों में इजाफ़ा हो रहा है, आपके ऊपर जो ज़हनी दबाव था वो ख़त्म हो रहा है, और आप अपने आप को बहुत रिलैक्स और बहुत ही कॉम और बहुत ही बेहतर महसूस करेंगे। इस हफ्ते में आपकी जो वर्जिश की रूटीन टूटी हुई थी वो भी आप जोड़ने में कामयाब हो जाएंगे। तो ये एक मुख्तसर सा जायज़ा था इरीस से लेकर पाइसेस तक इस हफ्ते का। अगर आप किसी किस्म का ज़ाती चेस्ट ख़राब बनाना चाहते हैं, लकी स्टोन हासिल करना चाहते हैं, लो बनवाना चाहते हैं, लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे तारत, लोहे मरीक, लोहे शम्स, लोहे ज़ोहरा, 7 तारों की लो, तो हमारे नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।